جتنے لوگوں کو کھانسی آتی ہے، جتنے لوگوں کو، صرف کھانسی نہیں، ٹی بی، دمہ، یقین جانو بہترین علاج ہے۔ صرف کیا کرنا، لمبا سجدہ، اور کھانسی کے لیے بہترین دوائی بناؤ۔ دوائیاں تو بے شمار میں نے بتائی ہیں، لیکن ایک دوائی بڑی با کمال ہے۔ واللہ مجھے ایک بھائی نے بتایا، ڈاکٹر صاحب آپ کا یہ نسخہ میں نے استعمال کیا، مجھے تقریباً 20-22 سال سے کھانسی تھی، ماشاءاللہ ٹھیک ہو گئی۔ وہ کیا ہے، ایک گلاس پانی لو، 10 بادام، 10 چھوارے، 2 چمچ گڑ اور 1 چمچ ہلدی، اس کو گرائنڈ کر لو۔ چھواروں کی گٹلی نکال کے اس کو کیا کرو، اس میں گرائنڈ کر لو، یہ پانی بن جائے گا۔ اس کو مٹی کے برتن میں ڈال کے اتنا پکاؤ کہ 1 گلاس آدھا رہ جائے، اس کو ٹھنڈا کر لو۔ یہ 1 چمچ ہر 2 گھنٹے کے بعد چوسو۔ کھانسی کا بہترین علاج ہے، کھانسی کا بہترین۔ آپ نعیم صاحب ہیں، نعیم سعودیہ سے جو آئے ہیں، ادھر ہیں؟ نہیں، نعیم سعودیہ سے جو آئے ہیں ادھر؟ چلیں، یہ بھائی نے بواسیر کا پوچھا تھا، میں کہ اس سے، ایک بھائی سعودیہ سے آئے ہیں ملنے کے لیے، وہ بتاتے ہیں ڈاکٹر صاحب مجھے بواسیر تھی، آپ نے وہ ایک نسخہ بتایا، 1 گلاس پانی لو، اس میں 1 چمچ اسپغول کا چھلکا، 1 چمچ تخم لنگا، 1 چمچ زیتون کا تیل اور 1 بڑا چمچ گڑ، 2 سے 2.5 گھنٹے بھگو کے رکھ لو، 2 گھنٹے بھگو کے رکھ لو۔ اس پانی کو آدھا یہ اور آدھا پانی اس میں مکس کر کے میرے محترم بھائیوں، صبح ناشتے کے بعد اور دوپہر کھانے کے بعد یہ لو۔ السلام علیکم، اور جی نعیم صاحب کیا حال چال؟ خیریت ہے، بڑا شکر، اور آپ سنیں؟ اللہ کا شکر۔ وہ آپ کی بواسیر کا میں ان کو بتا رہا تھا۔ تو یہ پانی 1 گلاس صبح ناشتے سے گھنٹہ 1.5 گھنٹہ بعد، اور 1 گلاس آپ نے رات کو، دوپہر کو کھانے کے بعد لینا ہے۔ بواسیر کا بہترین علاج ہے۔ اور ایک اصول بنا لو، ایک لقمے کو اتنا چباؤ جتنے آپ کے دانت ہیں۔ ایک لقمے کو کتنا چبانا ہے؟ جتنے آپ کے کتنے دانت ہیں؟ 32۔ میرے محترم بھائیوں، جو 32 بار کھانے کو چبائے گا، بتاؤ وہ کھانا کبھی قبض کر سکتا ہے؟ ایک لقمے کو 32 بار چباؤ، انشاءاللہ نہ قبض ہوگی۔ جب قبض نہیں ہوگی تو بواسیر بھی نہیں ہو سکتی۔ اس کے علاوہ میرے محترم بھائیوں، بواسیر کا ایک بہترین علاج، 7 انجیر لو، اس کو پانی میں بھگو کے رکھو، رات کو بھگو کے رکھو، صبح اسی پانی میں گرائنڈ کر کے اس کو پیو، یہ بھی بواسیر کا بہترین علاج ہے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک۔